अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू इज़ा हैदर व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब लोग? मेरी दुआ है कि आप जहाँ कहीं पे भी हों, अल्लाह ताला की हिफ्ज़ व अमान में हों और अल्लाह पाक आपको हर तरह की नागहानी आफ़ात से बचा के रखें। आमीन सुम्मा आमीन। और ये सुबह सुबह का टाइम है और हम लोग जा रहे हैं डॉक्टर के पास। बच्चों को छोड़ा घर, बाकी ओन हरमेन तो उनको इतना पता नहीं चलता, लेकिन ज़ईम को अच्छा नहीं लगता। वो थोड़ा बड़ा है तो उसको होता है कि नहीं, हमने अकेले घर में नहीं रहना। खैर उनको हमने टीवी शीवी लगा के दिया और उनको घर पे छोड़ा और अब हम जा रहे हैं डॉक्टर के पास, इसलिए कि मैं लास्ट व्लॉग में मैंने आपको क्लिप दिखाया था, लेकिन उसके रिकॉर्डिंग में कुछ बोली नहीं थी। मुझे डॉक्टर ने टेस्ट लिख के दिए हुए थे, वो मैंने टेस्ट करवाए और उन टेस्ट के बाद आप कहें कि वो टेस्ट कुछ ठीक नहीं आए और इसके लिए मुझे वो रिपोर्ट्स दिखाने के लिए डॉक्टर के पास जाना था। और हुआ यूँ कि जब मैं डॉक्टर के पास पहुंची तो कोई आगे था नहीं, बस मेरा ही नंबर था। जल्दी जल्दी डॉक्टर को दिखाने के बाद हम यहाँ पे आ गए। उसने एक तो मेरी एलर्जी जो है वो बहुत ही ज़्यादा आई है, ठीक है। उसकी वजह से डॉक्टर ने मुझे ढेर सारी मेडिसिन दे दी हैं। वो फार्मेसी से लेनी थी और यहीं पे फार्मेसी में एक ये नई आई हुई थी चीज़ कि अगर आपका डॉक्टर अवेलेबल नहीं है, आपको नहीं मिल रहा, तो आप यहाँ पे आके कॉल कर लें, डायरेक्ट डॉक्टर से बात कर लें और आपको हम फार्मेसी से जो मेडिसिन हैं वो दे देंगे। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि हमारा यहाँ पे ना फ्रांस में हमारा एक कार्ड होता है जिसको हम कार्ड वीतल बोलते हैं। उससे ये होता है कि हमारी जो सारी जो मेडिकल होता है ना वो फ्री होता है। उस कार्ड के साथ आपको सब कुछ मेडिसिन आपको सब फ्री मिलता है, आपका इलाज फ्री होता है। लेकिन कार्ड के बगैर आप अगर मेडिसिन लेते हो तो वो आपको ख़रीदनी पड़ती हैं। तो यहाँ पे ये है कि आपको फ्री मेडिसिन मिलेंगी आप यहाँ से डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद। तो दूसरा जो मुझे प्रॉब्लम आया वो था जनाब, डॉक्टर ने मुझे जो है वो रेफ़र किया है कार्डियोलॉजिस्ट की तरफ। और अब वो मेरा अपॉइंटमेंट जो है वो 22 फरवरी का है। तो मेरी आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ दुआ कीजिएगा कि सब कुछ ठीक आए। आपको पता है अगर डॉक्टर ऐसा कह दे तो आपको खामखा डर लगना शुरू हो जाता है। और आप सब लोग मेरे लिए बहुत सारी दुआ कीजिएगा कि अल्लाह पाक वो सारा काम जो है कार्डियोलॉजिस्ट के पास मैं जाऊंगी तो सब कुछ बिल्कुल ठीक आए। सही, एक तो मेरी हार्ट बीट बहुत ज़्यादा ना एकदम तेज़ हो जाती है। इवन बात करते करते, जब मैं आपसे अभी अक्सर व्लॉग में होता है मैं बोल रही होती हूँ तो मेरा सांस काफ़ी ज़्यादा फूल जाता है और मेरे दिल की धड़कन काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो जाती है। और अब ये मैं जाऊंगी कार्डियोलॉजिस्ट के पास 22 को। याद रखना है आप सब लोगों ने 22 को, और मेरे लिए बहुत ज़्यादा दुआ करनी है। और मैं इंशाल्लाह आपको आपके साथ शेयर भी करूंगी इंशाल्लाह, और सब खैरियत ही होगी इंशाल्लाह। तो खैर वहाँ से हम डॉक्टर के पास से वापस आए तो ये जो है चीज़ें लेके आए, इसलिए कि करीब ही हमारे वहाँ पे फ्रूट या वेजिटेबल स्टोर है। वहाँ से सिर्फ फ्रूट्स और वेजिटेबल्स मिलती हैं या कुछ दालें वाले मिलती हैं। पूरा ग्रॉसरी स्टोर नहीं है, लेकिन आपके यहाँ वेजिटेबल मार्केट है। तो वहाँ से हम ये चीज़ें लेके आए। और मज़े की बात, भिंडी भिंडी भी हमें मिली। हमें ना पहले यहाँ से भिंडी मिलती नहीं थी, इसलिए कि पहले हमें स्टोर का पता नहीं था। ये कोई एशियन स्टोर नहीं है तो ये फ्रेंच स्टोर, इसलिए कि यहाँ पे ज़्यादा एशियन कम्युनिटी नहीं है तो इसलिए एशियन स्टोर भी नहीं है। तो ये एक फ्रेंच स्टोर है, वहीं से हमें भिंडी भी मिल गई और हम भिंडी लेके आए। और इसको जब मैं पकाऊंगी तो बड़ा मज़ा आएगा, इसलिए कि भिंडी हमारे लिए एक सौगात है। अच्छा, सुबह जाने से पहले मैं बच्चों को नाश्ता वगैरह करवा के गई थी। और मैं आपको मज़े की बात बताऊं कि हमें मैक्सिमम कोई 25 से 30 मिनट लगे होंगे सारे टाइम, मतलब डॉक्टर के पास, फार्मेसी, और उसके बाद हमने जो थोड़ी सी ग्रॉसरी मतलब वेजिटेबल्स ली उसमें। लेकिन उसमें 3 दफ़ा हमें बच्चों का फ़ोन आया कि कब आना है। और खैर इसलिए कि वहाँ पे ना पहले तो आप ये होता था कि बच्चे साथ लेके चले जाते थे। अब जब से कोविड की है ना सिचुएशन, तो ज़्यादा बंदे अलाउ नहीं होते। और अब माशाल्लाह से ठीक है, बच्चे
اگر ٹی وی دیکھتے رہے تو ان کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، تو ان کو وہ سمجھ گئے تھے، لیکن صرف زعیم ایک پرابلم کرتا ہے. خیر، تو یہاں پہ ان کو میں یہ دینے لگی تھی بیریز. اس میں یہ تھا کہ اب بچے اتنے شوق سے کھاتے نہیں ہیں، تو میں نے سوچا کہ میں ان کو جو ہے چیز اس کے اندر ملا کے دوں. یہ بڑے مزے کا چیز ہوتا ہے، تھوڑا میٹھا میٹھا سا، اور اس کے اندر میں نے ان کو ملا کے دیا. اور میں نے کہا تم لوگوں نے بالکل، اگر تمہیں چبانے کا دل نہیں ہے تو تم نہ چباؤ، تم اسی طرح بس اپنے اندر لے جاؤ. خیر بچوں نے یہ کھا لیا. میری یہ والی ٹیکنیک جو ہے وہ چل گئی. اچھا، جس دن میرے ہسبینڈ گھر میں ہوتے ہیں نا، تو یہی سین رہتا ہے کہ بار بار چائے. کبھی وہ کہتے ہیں کہ بھائی ابھی پانی والی چائے پیتے ہیں، کبھی وہ کہتے ہیں کہ جی ابھی دودھ پتی پیتے ہیں، کبھی تھوڑا دودھ تھوڑا پانی. مطلب ہمارے گھر میں اس دن چائے بنتی رہتی ہے بار بار. یہاں چائے بناتے بناتے مجھے ایک یاد آیا کہ میری ایک سسٹر نے پوچھا تھا کامنٹ میں کہ آپ چائے میں یہ کپڑا کیا ڈال رہی ہیں. تو میں اچھی بہنا آپ کو بتا دوں کہ یہ ٹی بیگس ہیں، اور یہاں پہ یہ دیکھ لیں یہ انبار جو میڈیسن کا مجھے ڈاکٹر نے دیا ہے. اور اب میں جا رہی ہوں اوپر، مجھے نکالنے ہیں پرنٹس اپنی رپورٹس کے، تاکہ ابھی جب میں نے جانا ہے کارڈیالوجسٹ کے پاس تو اپنی یہ جو بلڈ رپورٹ ہے یہ ساتھ لے کے جانی ہے. اور ہمیشہ ایسا ہوتا ہے جب بھی میں پرنٹ نکالنے لگتی ہوں نا، آج بھی بالکل ہی ایسا ہوا. میں بار بار کر رہی ہوں، لیکن میں وہاں پہ اس کا دیکھ نہیں رہی تھی کہ پرنٹر مجھے کیا کہہ رہے کہ بہنا میری بھی سن لو، تم بار بار مجھے وہ کرتی جا رہی ہو. لیکن ہوتا ایسا ہے کہ یہاں سے نا ہرمین پیپرز نکال کے لے جاتی ہے. اس کو ڈرائنگ کا بہت زیادہ شوق ہے. آتی ہے اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے اس ٹرے کو کھولتی ہے اور یہاں سے پیپر نکال کے جو ہے وہ لے جاتی ہے اور ڈرائنگ کرتی ہے. اور جب پرنٹ نکالنے کی باری آتی ہے آگے پیپرز ہی نہیں ہوتے. خیر پیپر اسٹاک پڑا ہوا تھا، میں نے ان کو ڈالا اور پرنٹ جو ہے وہ نکال لیا. پتہ کیا ہوتا ہے، مجھے نا کافی زیادہ نا دل میں دھک دھک ہو رہی ہے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا. بس انشاءاللہ سب اچھا ہوگا انشاءاللہ سب اچھا. اس لیے کہ جیسا آپ گمان کرتے ہو نا، جیسا آپ یقین رکھتے ہو اپنے اللہ کی ذات پہ، آپ کو ویسے ہی ملتا ہے. تو انشاءاللہ بہت اچھا ہوگا. لیکن آپ سب لوگ بھی بہت سارا دعا کیجیے گا. چھوٹے چھوٹے مجھے ہنسی آ رہی ہے، اللہ پاک سب خیر ہو. اور بس ٹھیک ہے، انشاءاللہ سب خیر ہوگی. اور چھوٹے چھوٹے میرے بچے ہیں تو مجھے نا دل کو کچھ ہوتا ہے. اللہ پاک سب ماؤں کو نا اپنے بچے بڑے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. آج ہے فرائیڈے، اور آج جو ہے یہ دیکھیں ہم ذرا لیٹ ہی اٹھیں، اس لیے کہ بچوں کو اسکول سے چھٹیاں ہیں نا. میں نے جو ہمارا بلائنڈ ہوتا ہے اس کو اوپر کیا، اور باہر کا جو نقشہ ہے نا وہ دیکھ کے میں حیران رہ گئی. ایک تو مجھے آواز آ رہی تھی، آپ کو پتہ ہے جہاں پہ ہمارے اس طرح چھوٹے چھوٹے فلٹرز لگے ہوتے ہیں جن سے ہوا جو ہے نا تاکہ گھر فریش رہے، تو وہاں سے مجھے اتنی خوفناک آوازیں آ رہی تھیں. اور جب میں نے دیکھا تو یہ باہر سین تھا، اتنی تیز ہوائیں شاید میں آپ کو دکھا نہیں سک رہی، اس لیے ایک تو میں نے اس کی سپیڈ بھی تھوڑی کم کی ہے. اور ہوا، یہ ہمارا جو ٹریمپولین ہے نا یہ آپ کے دیوار کے ساتھ پڑا ہوا تھا. اگر آپ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں ریگولرلی تو آپ کو پتہ ہوگا یہ ٹریمپولین وہ کونے میں تھا دیوار کے ساتھ. اتنا اچھا خاصا نہیں، بہت زیادہ، مطلب بہت زیادہ وزنی ہے یہ. اور ہوا نے اس کو اٹھا کے کیسے کونے میں لگایا ہے. اس سے زیادہ مزے کا سین دکھاتی ہوں آپ کو. کھڑکی کھولنے کی ہمت نہیں ہے. آپ کو وہ نظر آ رہا ہے سامنے وہ ٹریمپولین، وہ تو اس نے گرا کے نیچے پھینکا ہے، ٹھیک ہے، اس نے اس کو الٹا ہی کر دیا ہے، اتنی تیز ہوا ہے. اور یہ جھولوں پہ جن نہیں بیٹھے ہوئے، شاید جن ہی بیٹھے ہوں، لیکن یہ بظاہر نظر ایسے آ رہا ہے کہ یہ ہوا ان کو ہلا رہی ہے. بہت ہی تیز ہوا ہے، بہت شدید طوفان آیا ہوا ہے آج کل فرانس میں. اور ایک اور میں آپ کو بات بتا دوں، انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی سولر پینل کا، اس لیے کہ انشاءاللہ وہ بھی بہت جلدی ہمارے گھر میں بھی لگنے والی ہیں. اور جو ڈیٹیل ہوگی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اور اللہ پاک سب ہر طرف خیریت رکھیں. بہت تیز ہوا ہے، ٹھنڈ بھی کافی زیادہ ہے. اور سب سے مزے کی بات کہ شکر اللہ بچوں کو اسکول سے چھٹیاں ہیں آج کل. اور جی میرا آج کا ولاگ اتنا ہی. آئی ہوپ آپ کو اچھا لگا ہوگا. اچھا لگا ہے تو پلیز اس کو لائک کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، اور اپنی دعاؤں میں تو ضرور یاد رکھیے گا، ضرور یاد رکھیے گا. اور مجھے، میری فیملی اور میرے ابو کی مغفرت کے لیے بہت ساری دعا کیجیے گا.